हेलो एंड पखार रागली टू ऑल ऑफ यू। मैं हूं फ़खर यूसुफज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे एक अननाउन गनमैन वाली स्टोरी। लास्ट तकरीबन ऑलमोस्ट अगर हम कहें तो 1 साल से चल रही है। कोई लोग आते हैं और किसी बंदे को मारते हैं। बंदा कौन होता है जी? लश्कर जंगवी से ताल्लुक़ है, जमात दावा से ताल्लुक़ है, या किसी और ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जो पहले बहुत ज़्यादा एक्टिव हुआ करती थी स्पेशली इंडियन साइड के कश्मीर में, और उसके बाद कोई पता नहीं चलता। और आपको याद होगा कि इस टॉपिक के ऊपर मेरी बहुत सारी वीडियोस हैं, और मैं ये कहता हूं कि दिस इज नॉट द लास्ट वन। इस पे भी बात करेंगे कि ये लास्ट क्यों नहीं हो रहा और ये रुक क्यों नहीं रहा, या आखिर कौन ये सारा कुछ कर रहा है। आजकल एक खबर बड़ी गर्म है कि हिंदुस्तान ने कनाडा के अंदर जो खालिस्तान मूवमेंट के लोग हैं उनको टारगेट किया है। फिर अमेरिका में है, उनको कोशिश की, जो बच गए। लेकिन पाकिस्तान के अंदर भी ये बहुत सारे लोग ये बात करते हैं कि यार ऐसा कोई चेन है, ऐसी कोई ग्राउंड बनाया गया है कि कोई इसको आखिर ऑपरेट तो कर रहा है। ये कोई आसमान से तो नहीं आता कि उतर के वो किया और निकल गया, ऐसा नहीं है। खैर, हो क्या रहा है ये अननाउन लोग कौन है, ये जो नामालूम है, ये हमें मालूम है। ये नारा भी बड़ा फेमस रहा है, लेकिन सिलसिला है कि रुकने का नाम नहीं ले रहा। मैं आपको बात बता रहा हूं, अदनान अहमद, जिसको अंजला अदनान के नाम से भी जाना जाता है, और हाफिज सईद जो हैं उनके बड़े करीबी लोगों में से है। लेकिन इसके साथ साथ जमात अहले सुन्नत के एक और बंदा जो है, वो भी बिलाल मुर्शिद, वो भी टारगेट हुआ है, और वो भी कराची के अंदर हुआ है। क्योंकि बहुत सारी जमातें ऐसी हैं कि उनका भी ताल्लुक, उन्होंने कुछ नाम चेंज कर लिए हैं, ये भी एक सिलसिला है, और कहीं ना कहीं उनकी कनेक्टिविटी रही है। स्टोरी क्या है, इस पे भी बात करते हैं प्रोग्राम में। और इसकी डिटेल में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि जिन जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। अच्छा जी, बात हम कर रहे हैं जी नामालूम अफराद की, नामालूम गनमैन्स की, अननाउन गनमैन्स की, और इनकी टारगेटेड कार्रवाइयां। हम अक्सर बात करते हैं ना जी, खैबर से कराची तक, और ये सिलसिला बिल्कुल एक्चुअली फ्रॉम खैबर टू कराची है। बाजवड़ है, पिशावर है, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, रावलाकोट, मुजफ्फराबाद, लाहौर, अ, कराची, पूरा एक सिलसिला है। और आजकल ऐसा लग रहा है कि पहले कुछ कार्रवाइयां खैबर पुख्तनख्वा में 2-3 हुई इसी में, मतलब नवंबर के एंड में, और उसके बाद अभी जाके कराची, यानी खैबर से कराची तक, खैबर पुख्तनख्वा से कराची तक, सिंध तक, वहां पे ये सिलसिला चल रहा है। अच्छा, बहुत सारे मतलब एक तो खैर इनके हवाले से ये है कि ये 2015 में जो अटैक हुआ था कश्मीर में, उसके मास्टरमाइंड्स में से हैं। और हाफिज सईद जो जमात दावा के हैं, उनके बड़े करीबी लोगों में से शुमार इनका होता है। बहुत सारे लोग कहते हैं जी राइट हैंड। तो मेरे ख्याल में या तो इनके राइट हैंड्स बहुत ज्यादा हैं, राइट हैंड जो है वो बहुत ज्यादा है, क्योंकि ये शायद 15वां बंदा है। इत्तेफाक है कि आज शाम को मैं जब जॉगिंग के लिए गया हूँ, तो एक्सरसाइज करके जब मैं फ्री हुआ हूँ, तो कुछ दोस्त मिले जर्नलिस्ट हमारे, जो काम करते हैं इंटरनेशनल मीडिया के लिए। तो उन्होंने मुझे कहा कि यार एक और ये केस हुआ है इस तरह का। मैं कहा हाँ, मुझे पता है। तो कहते यार ये हो क्या रहा है? तो मैंने कहा यार अब पता नहीं, कोई कहता है ये रॉ के लोग कर रहे हैं, कोई कहता है कि नहीं आपस में कर रहे हैं, कोई क्या कहता है, वो तो खैर अब बात ही कुछ और है। वो तो मेरे ख्याल जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं, आ, वो पता करवा सकती हैं कि यार ये कौन कर रहा है। लेकिन कोई तो है, वो कहते हैं ना कि कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है। तो ऐसा नहीं है कि ये वैसे ही मतलब हवा में तीर नहीं चल रहे, बहुत स्पेसिफिक
board targeted on right on the, जिसे कहते हैं right on the money, जिस तरह क्रिकेट में कहते हैं ना, जिसे कहते हैं ना कि वो ब्लॉक होल में बॉल जिसको यार्कर कहते हैं वो मारते, और अक्सर बैट्समैन जो है वो क्लीन बोल्ड हो जाता है। तो सेम लाइक दैट ये वाली जो कार्रवाइयां हैं, ये ऑपरेशन है, ये चल रहा है। अच्छा, एक बात है कि मतलब चले एक आध होता, 2 होते, 15 लोग, ये मेरे ख़्याल में इफ आई एम नॉट रॉन्ग, तो ये 2023 में ये सिलसिला जो जनवरी से शुरू हुआ है और अभी दिसंबर चल रहा है, दिसंबर का फर्स्ट वीक चल रहा है, तो ये पूरे में कोई मतलब रुका नहीं। बहुत सारे लोगों को फजर की नमाज पे जाते हुए या फजर की नमाज के दौरान टारगेट किया गया। मोस्टली लोग ऐसे मतलब टारगेट हुए। अच्छा, कोई रात के टाइम, शाम मतलब जिसको कहते हैं, या रात के टाइम टारगेट हुआ। अच्छा, अब ये वाला ऐसा लग रहा है कि अगर हम एक बात देखें तो आजकल हिंदुस्तान से जो पाकिस्तान के ऊपर एक वो आता था कि भाई टेररिज्म है, ये है, वो चीज़ें कुछ खामोशी सी छाई हुई है। अब मुझे नहीं पता कि इसके क्या रीज़न्स हैं। डॉक्टर जयशंकर जी उनके जो वो हैं, फॉरेन मिनिस्टर हैं, एक्सटर्नल अफेयर्स के मिनिस्टर हैं, वो इस पे बड़ा हम उनको सुना करते थे। लेकिन आजकल इस हवाले से उनकी कोई अ, बात नहीं है। मतलब इस बाकी तो बातें करते होंगे, लेकिन स्पेसिफिक पाकिस्तान के हवाले से कोई बात उनकी तरफ से नहीं आ रही, कोई बयान, स्टेटमेंट नहीं आ रहा। अजीत डोवल जी हैं या अमित शाह साहब डिफेंस मिनिस्टर हैं, कोई ना कोई, राजनाथ सिंह जी हैं, कोई ना कोई बात उनकी तरफ से आती थी। लेकिन जब से ये सिलसिला तेज हुआ है, तो ये वाले बयानात भी नहीं आ रहे। अच्छा, अब गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान भी इन इंसिडेंट्स के ऊपर कोई कोई क्लैरिटी नहीं है। मतलब 15 लोग चले गए, लेकिन अभी तक कोई ऐसा नहीं है कि हाँ लोग कहें हमने शायद उनको जहान अचकजई को, जो इंटीरियर मिनिस्टर बलूचिस्तान है, उन्होंने ये बात की थी, और एक और किसी को मैंने सुना था कि जी रॉ की कार्रवाइयां जारी है। अच्छा जी, अगर इतनी ऑर्गेनाइज किस्म की चीजें करवाना किसी भी कंट्री में, मैं कहता हूं अफगानिस्तान के अंदर बहुत इंसर्जेंसी रही है, वहां पे भी आसान नहीं होता। पाकिस्तान जो भी हम कहें, पाकिस्तान एक सेटल्ड मुल्क है। पाकिस्तान की बहुत सारे इदारे ऑपरेट करते हैं, मतलब पाकिस्तान आर्मी है, फिर इंटेलिजेंस के बहुत सारे इदारे मौजूद हैं। ये कैसे हो सकता है कि यार वो बिल्कुल कानो कान उनको खबर नहीं हो रही, और ये लोग तो, मुझे ये कम से कम पता है कि इन लोगों को तो वो जानते हैं। हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज में ये नहीं, मेरा ख्याल नहीं है कि वो ना जानते हो। वो हाफिज सईद के इर्द गिर्द के लोग हों, मौलाना अजहर के इर्द गिर्द के लोग हों, या फिर कुछ और लोग हों, कि ऐसा पॉसिबल नहीं है कि वो ना जानते हो। हाँ, हो सकता है ये एक चीज मैं कह सकता हूं कि शायद उनका इस्तेमाल जो पहले होता था, अब शायद वो नहीं है। लेकिन ये वाली चीज़ कि उनके हवाले से अगर उनके पास कोई पूरी रिपोर्ट नहीं होती, ये मेरा ख़्याल है बड़ा मुश्किल होगा कि मैं कहूँ कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। क्योंकि इंटेलिजेंस एजेंसीज़ या इदारे जो भी होते हैं, वो मुख्तलिफ जगहों पे, लोकल से लेके और फिर नेशनल लेवल तक और फिर इंटरनेशनल लेवल तक, बड़ी वो कर रहे होते हैं, चीज़ों को बड़ा मॉनिटर कर रहे होते हैं। ऐसा नहीं कि वैसे ही छोड़ दिया उन्होंने। लोग कहते हैं जी उन्होंने इस्तेमाल किया कश्मीर में, सो किया। तो अब अगर वो होंगे तो उनके ऊपर उनकी कोई नज़र नहीं होगी। मेरा नहीं ख़्याल ये शायद ये कोई भी, मैं पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा, ओवरऑल अगर किसी भी कंट्री के लिए इस तरह के लोग अगर कोई कुछ करते हैं, तो उनको वैसे ही मतलब साइड पे किया जाएगा, और उनको मतलब मॉनिटरिंग उनकी नहीं होगी, या उनके ऊपर कोई इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की नज़र नहीं होगी। ये मेरे ख़्याल में एक मुझे नामुमकिन सा लगता है। मेरे ख़्याल में उनको पता होता है कि कौन लोग हमारे कहाँ पे हैं या थे या हैं, मौजूद हैं, क्या कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, कोई बिज़नेस कर रहे हैं, कोई जॉब कर रहे हैं, क्या चीज़ें कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें। अच्छा, जहाँ तक बात है हाफ़िज़ सईद की, तो उनके ऊपर उनके घर के करीब
ہم نے دیکھا 1 ڈیढ़ 2 سال پہلے بڑا سیویئر قسم کا حملہ تھا۔ یہ مطلب لوگ کہتے ہیں جی ایسا ویسا، یار حملہ ہوا تھا بالکل، بہرحال ہم جو مرضی کہہ دیں۔ ہاں، ان کی مطلب بچت اگر آپ کی زندگی ہے اور آپ کی زندگی بچتی ہے تو وہ میرے خیال میں آ، وہ قدرت کا نظام جس کو کہتے ہیں وہ ہے۔ ہمارے سائٹ پہ ایک کچھ لوگوں کی دشمنی تھی، میں اپنے علاقے کی بات بتا رہا ہوں، تو وہاں پہ خیر ایک دوسرے کے ساتھ ان کا ایک بڑا کانفلکٹ چل رہا تھا۔ ان لوگوں نے اس آدمی کو، اس کے اوپر 3 لوگ تھے اور AK-47 سے ان کے اوپر فائرنگ کر دی۔ ان کی زندگی تھی، قسمت تھی، آج بھی وہ آدمی زندہ ہے ویسے بائی دا وے، تو وہ بچ گیا۔ اور کہتے ہیں بڑی کلوز ان سے مطلب گولیاں، کیونکہ وہ لوگ گئے بیسیکلی ان کو مارنے کے لیے تھے، وہ بچ گئے۔ خیر انہوں نے جو بھی پھر جب تھوڑے سے سیف زون میں پہنچے تو پھر انہوں نے اپنا وہ 9mm وغیرہ لوگ رکھتے ہیں ہماری سائڈوں پہ، تو اس سے اس کو مطلب جو بھی کر سکتے تھے۔ لیکن اچھا پھر لوگ کہتے ہیں اچھا جی وہ تو بچ گئے، تو میں کچھ لوگوں سے جو جرگے شرگوں میں بیٹھتے ہیں ان کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، تو بات کر رہے تھے، وہ کہتے یار آپ نے تو مارنے کی کوشش کی، وہ مرا نہیں تو یہ الگ بات ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں جی وہ بچ گیا تو بس نہیں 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 ہم تو اب دوبارہ سے نہیں۔ انہوں نے کہا کہ آپ نے کوشش کی، اس کی زندگی تھی، وہ بچ گیا۔ اسی طریقے سے حافظ سعید کے اوپر حملہ ہوا، وہ جس نے بھی کروایا، جیسے بھی ہوا، جو بھی تھا، لیکن ایک بڑا بڑا کلوز اٹیمپٹ تھا، میں یہ کہوں گا۔ اچھا اس کے بعد ان کی طرف تو یقیناً ان کی سیکیورٹی اور یہ ساری چیزیں تو موجود ہوں گی، لیکن جو باقی لوگ ہیں ان کے پورے پاکستان میں ہیں، یقیناً KP میں بھی ہوں گے، کشمیر میں بھی ہیں، پھر پنجاب میں، سندھ میں، اور مائٹ بھی پاسبل ان بلوچستان بھی۔ لیکن ابھی تک ایک چیز بڑی حیران کن ہے کہ ابھی تک اس قسم کا کوئی کیس جو ہے وہ بلوچستان میں نہیں آیا۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ان کے فٹ پرنٹس جو ہیں وہ بلوچستان میں شاید نہیں ہیں۔ مطلب یہ میں اپنے اس سے بتا رہا ہوں، انالیسس سے بتا رہا ہوں کہ شاید وہ نہیں ہے۔ اچھا پھر 3-4 جگہ ہیں، مطلب سندھ ہے، پنجاب ہے، KP ہے اور کشمیر ہے۔ گلگت بلتستان میں بھی اس طرح کی کوئی چیز ہمیں ابھی تک اس حوالے سے، مطلب جو اسپیسیفک اس چیز سے، ان انسیڈنٹ سے یا اس آپریشن سے ریلیٹڈ ہو، وہ نہیں آئی۔ اچھا ایک خیر ہم ایک بات کرتے ہیں کہ جی انٹیلیجنس ایجنسی، تو میرے خیال میں انٹیلیجنس ایجنسیز تو یہ بات کبھی نہیں کرتی ہوتی کہ بھائی کون کیا کر رہا ہے ہمارے کنٹری میں۔ ہاں ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے جو ان کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے وہ کر کے کام کر رہے، تو ان کی خبر نہ تو میڈیا میں آتی ہے اور نہ کچھ اور، نہ کسی کو وہ بتاتے، اگر وہ یہ بتا دے کہ یار ہم اس ادارے کے لوگ ہیں تو پھر تو مطلب ان کا کام ختم ہو گیا، پھر تو وہ چیز کر ہی نہیں سکتے۔ وہ تو عام لوگوں کی طرح چل پھر رہے ہوتے ہیں، جس طرح میں چل پھر رہا ہوں یا کوئی اور اس طریقے سے وہ لوگ کام کرتے ہیں، کسی آفس میں، کسی بزنس کمیونٹی میں، کسی اور اس میں۔ تو وہ ان کا یہ نہیں ہوتا کہ وہ کہے کہ نہیں جی ہم تو بھائی یہ ہیں اور ہم آپ کو بتائیں گے، تو پھر وہ کام تو ان کا ہو نہیں سکتا۔ تو وہ میرا خیال یہ ہے کہ وہ کام تو اپنا کر رہے ہوں گے، اور یقیناً میں پھر وہی بتا رہا ہوں کہ ان کی خبر، انٹیلیجنس اداروں کی خبر آپ کو میڈیا میں نہیں ملتی اور نہ وہ نکلنے دیتے۔ اگر وہ خبر نکلنی شروع ہو جائے تو وہ پھر یہی ہوگا جس طریقے کا پولیس کا کام ہوتا ہے کہ ہاں یار پولیس نے یہاں پہ ریڈ کر دیا، یہاں پہ وہ 2 بندے پکڑ لیے، یہ کر دیا، وہ جو بھی کام ہوتا ہے ان کا، پھر انٹیلیجنس اداروں میں اور پولیس کے اندر کوئی خاص فرق نہیں رہے گا، تو یہ خبر تو نہیں آتی۔ اپنے طور پہ وہ کیا کر رہے ہیں، یقیناً ہمارا کوئی ان سے تعلق نہیں ہے، کوئی ایسا، اور نہ تعلق ہو بھی تو وہ بتاتے نہیں ہیں کسی کو کہ وہ کیا کریں۔ ہاں یہ میں اپنے اس کے بات پہ بتا رہا ہوں کہ ان کا کام ہوتا ہے وہ کچھ طریقوں سے، مختلف طریقوں سے چیزوں کو انویسٹیگیٹ کرتے اور کام کر رہے ہوتے ہیں۔ ہاں اگر وہ کچھ پکڑ لیں، کچھ ان کے ہاتھ آ جاتا ہے، تو وہ پھر وہ خبر کسی نہ کسی طریقے سے وہ پھر میڈیا کو، شاید اپنے ایک طریقہ کار جو ان کا ہوتا ہے وہ پھر میڈیا کو خبر آتی ہے۔ لیکن ایسی کوئی خبر کم از کم میری نظر سے ابھی تک نہیں گزری کہ ایسی کوئی خبر آئی ہو جس میں انہوں نے کہا ہو کہ ہاں یار یہ فلاں جگہ پہ فلاں بندہ جو جیش سے تعلق تھا، کسی اور سے تعلق تھا، اس بندے کو جو ٹارگٹ کیا تھا
یہ ہم نے ان کے لوگ پکڑ لیے۔ تو ایسی کوئی خبر میری نظر سے نہیں گزری۔ ہاں، اب انہوں نے اگر یہ خفیہ رکھی ہو، انڈر گراؤنڈ رکھی ہو خبر، تو میرا خیال پتہ نہیں، مجھے مطلب اس بارے میں کوئی معلومات نہیں، اور مجھے لگتا بھی نہیں کہ ایسا ہوگا۔ لیکن ٹارگٹ ہو رہے ہیں، اور اسپیسیفک وہی لوگ ہو رہے ہیں جو کشمیر جہاد میں ہوا کرتے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اٹیکس وغیرہ ہوئے ہیں ہندوستان کے مختلف علاقوں میں، اسپیشلی کشمیر سب سے شاید زیادہ ٹارگیٹڈ رہا، ان لوگوں کو چن چن کے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، ان کو مارا جا رہا ہے۔ تو یہ بات کہ ایک تو یہ پوائنٹ بڑا مطلب امپورٹنٹ ہے، مطلب اگر مجھے کبھی موقع ملا اس قسم کے لوگوں سے، تو میں لازمی یہ سوال کروں گا کہ یار مطلب ان کو کیسے پتا؟ ہم پاکستان میں رہتے ہیں، جرنلسٹ ہیں، سورسز بھی ہوتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، بات بھی ہوتی ہے، لیکن مطلب اتنا پتا کہ یار یہ فلاں بندہ، اس نے فلاں جگہ پہ یہ اٹیک میں یہ حصہ لیا تھا، یا جو بھی آرگنائز کروایا تھا، یہ فلاں سٹی میں رہتا ہے پاکستان کی، اور فلاں سٹی میں فلاں جگہ پہ اگر ہم کراچی کی بات کریں تو کراچی از دا موسٹ پاپولیٹڈ سٹی، 12واں بڑا شہر ہے دنیا کا پاپولیشن کے لحاظ سے۔ مطلب ایسا آسان نہیں ہوتا کہ کوئی بھی آپ جا کے اور کہیں کہ جی مل لیا اور بس چلو وہ کر لیا۔ تو یہ سارا کچھ کرنا، اچھا پھر کے پی ہے، میں خود خیبر پختونخوا سے ہوں، یار ایسی ایسی جگہوں پہ باجوڑ ہے، مطلب ایک دور پار علاقہ ہے، خیبر پختونخوا کا تقریباً بارڈر کے ساتھ، افغان بارڈر کے ساتھ ڈسٹرکٹ لگتا ہے۔ اب وہاں پہ جا کے ٹارگٹ کیا گیا۔ کشمیر میں راولا کوٹ، مطلب وہاں پہ اس قسم کے انسیڈنٹ نارملی نہیں ہوتے، مطلب جو جھگڑے وگڑے اس طرح کی چیزیں کم ہیں کشمیر کے اندر۔ تو اب مجھے مطلب یہ حیرانگی ہوتی ہے کہ یار ان کے پاس اتنی انٹیلیجنس ہے، جو بھی لوگ یہ کر رہے ہیں، کہ ان کو اتنا پتا ہے کہ یہ فلاں بندہ پاکستان کے فلاں سٹی میں ہے، اور فلاں سٹی کے فلاں علاقے میں۔ اچھا پھر ان کو یہ پتا ہے کہ یہ اس وقت نماز پڑھنے جاتا ہے، یا جو بھی ایکٹیویٹیز ہوتی ہوں گی وہ یہ کرتا ہے۔ اس سے پہلے ہم نے ڈسکا میں دیکھا، وہ بھی مسجد میں ہو۔ یہ والی چیز بڑی مطلب جو بھی یہ کر رہا، اگر انڈین ایجنسی کا مطلب سپورٹ پہ یہ ہو رہا ہے، تو انٹیلیجنس اس کی بڑی مضبوط ہے۔ ہاں، یہ بات میرے لیے بڑی حیران کن ہے کہ ہاں ہمارے اداروں کو ان کے بارے میں، ان لوگوں کے بارے میں کافی جانکاری ہوتی ہے، پتہ ہوتا ہے ان کو، بٹ اب مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ لوگوں کو کیا، لوگ کہتے جی رپورٹ تھا کہ یار اس کو ان کی زندگیوں کو خطرہ ہے، لیکن ٹارگٹ ہو رہے ہیں اور دبا کے ہو رہے ہیں۔ کوئی دن مطلب ہفتہ 2 ہفتے ایسے نہیں گزرتے، اب تو خیر ویک سے بھی شاید کم ٹائم بیچ میں آ گیا، جلدی جلدی انسیڈنٹس جو ہے وہ ہو رہے ہیں اور نمٹایا جا رہے ہیں ان کو۔ لیکن حامد میر صاحب نے دعویٰ کیا تھا کہ جی انڈین جو ایجنسی ہے را ریسرچ اینڈ انالیسس ونگ انڈیا کا، وہ افغانستان میں کچھ لوگوں کو انہوں نے ہائر کیا ہے اور ان کے ذریعے یہ سارا کچھ ہوتا ہے۔ اچھا میں کہتا ہوں ہائر کیا بھی ہے، ٹھیک ہے، پاکستان آئی ایس آئی بھی ایسے لوگوں کو ہائر کر سکتی ہے، را بھی کر سکتی ہے، این ڈی ایس، باقی بھی ادارے، لیکن ان کو یہ انفارمیشن ساری دینا، آخر وہ بھی تو چاہیے نا۔ صرف یہ تو نہیں کہ بندے کو گن پکڑا دی اور کہو تسی چلے جاؤ یار، مطلب کیسے کسی اسپیسیفک جگہ پہ اس نے جانا ہوتا ہے، یہ تو نہیں کہ بس جنرلی گھوم رہے اور کسی کو بھی پڑکا دیا، نہ ایسا تو نہیں ہے، ٹارگیٹڈ لوگ ہیں۔ تو یہ خیر گتی جو ہے ابھی سلجھی نہیں ہے، ہو سکتا ہے سلجھ جائے، لیکن اس میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا۔ میں بھی اس کے اوپر کام کر رہا ہوں اور کوشش کر رہا ہوں کہ اگر اس کے حوالے سے کوئی انفارمیشن ایسی ملتی ہے جو آپ لوگوں کو بتانے والی ہو تو وہ یقیناً میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ لیکن ابھی یہ سلسلہ چل رہا ہے، یہ رک نہیں رہا، اور اس کے حوالے سے کوئی زیادہ بات بھی نہیں ہوتی۔ یہ والی جو خبر ہے، بلکہ ایک اور جو میں نے آپ کو بتایا، ایک اور بلال مرشد کا، اس کی خبر جو ہے وہ ڈان نے اس کو چھاپا ہے، وہ خبر ڈان میں آئی ہے۔ باقی نیوز پیپرز بھی میں نے پورے مطلب پڑھے ہیں، میں نے کوشش کی ہے، لیکن وہاں پہ کوئی خبر اس قسم کی نہیں آ رہی۔ اچھا اس کے حوالے سے کوئی خبر نہیں آ رہی۔ اور جی ڈیرہ غازی خان، ڈی جی خان بھی اس کو کہا جاتا ہے،
پنجاب کا ایک ٹرائبل علاقہ ہے، وہاں پہ کہتے جیل میں ایک اور آدمی کو جی پوائزن دیا گیا۔ حالانکہ اس خبر کی بھی ابھی تک 3 دن ہو گئے، میں نے کوشش کی، لیکن کسی نے مجھے اس کے اوپر تصدیق نہیں دی کہ ہاں یار یہ ایسا ہوا ہے۔ لوگ وہ خبریں دے رہے ہیں، ٹویٹر پہ بھی میں نے دیکھا، اور کچھ لوگوں نے ویڈیوز وغیرہ بھی بنائی، لیکن اس خبر کی ابھی تک کوئی کلیریفیکیشن نہیں ہوئی کہ ایسا کوئی انسیڈنٹ ہوا، کیونکہ جیل کے اندر اگر کوئی آدمی مرتا ہے، کسی بھی وجہ سے مرتا ہے، تو اس کی خبر نہیں چھپ سکتی۔ لازمی سی بات ہے، وہاں پہ ایک حساب کتاب سے کہ یہاں پہ 2,000 بندہ ہے، یہاں پہ 5,000 بندہ ہے، سب کا نام، فادر نیم، علاقہ، سب کچھ لکھا ہوتا ہے، تو یہ چیز چھپ نہیں سکتی۔ ہاں، موت کس وجہ سے ہوئی ہے یہ بھی نہیں چھپ سکتی، خبر نکل آتی ہے۔ تو ایسی کوئی خبر ابھی تک آئی نہیں، تو خیر اینی وے ول سی یو اگین ان دی ادر نیوز اپڈیٹ، تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ بائے۔